بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى، إن إلى ربك الرجعى. سامعين الكرام، الله سبحانه وتعالى سورة علق کی اگلی آیات کے اندر فرماتا ہے کہ اقرأ وربك الأكرم، فرشتے نے کہا آپ پڑھیے، آپ کا رب بڑا کرم والا ہے، جس نے قلم کے ذریعے علم سکھایا اور انسان کو وہ تمام باتیں بتلائیں جو وہ نہیں جانتا تھا. یقیناً انسان ناشکرہ ہے. ارآہ استغنا، یہ کہ وہ اپنے آپ کو بے پرواہ سمجھتا ہے. در حقیقت اسے آپ کے رب کی طرف لوٹنا ہے. اللہ سبحانہ تعالی قلم کا تذکرہ فرماتا ہے. قلم یہ ہے کہ پہلے زمانے میں کسی چیز کو کاٹنے، چھانٹنے اور تراش کرنے کو قلم کہا جاتا تھا. چونکہ جو آلۂ کتابت ہے، جس کے ذریعے سے کسی چیز کو لکھا جاتا ہے، اس کو بھی کاٹ کر، چھانٹ کر، تراش کر کے بنایا جاتا ہے، اسی لیے اس کو بھی قلم کہا جاتا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی ان آیات کے اندر فرماتا ہے کہ یہاں پہ لفظ اقرا کی دوبارہ اللہ سبحانہ وتعالی نے استعمال کیا. شروع میں فرمایا اقرا بسم ربک الذی خلق. اب یہاں سوال ہوتا ہے کہ اقرا جو دوسری مرتبہ آیا ہے، کیا یہ تاکید کے لیے ہے یا تاسیس کے لیے ہے؟ مفسرین نے فرمایا کہ صحیح بات یہ ہے کہ پہلا والا لفظ اقرا اللہ سبحانہ تعالی نے توحید ربوبیت اور قدر کو بیان کرنے کے لیے استعمال کیا، لیکن یہاں پہ جو لفظ اقرا ہے اللہ سبحانہ تعالی نے اسے اصل کے طور پر، تاسیس کے طور پر استعمال کیا ہے، جس کا تعلق شریعت سے ہے. اس لیے کہ تعلیم بالقلم اکثر یا بہت زیادہ جس پر شریعت اعتبار کرتی ہے، آپ دیکھتے ہیں کہ شریعت لکھی جاتی ہے اور یاد کی جاتی ہے. قرآن کو لکھا بھی جاتا ہے اور یاد کیا جاتا ہے، اسی طریقے سے سنت لکھا جاتا ہے اور یاد کیا جاتا ہے. اور علماء کرام کا اس بات کے بارے میں خیال ہے کہ
لکھنا اور یاد کرنا یہ اللہ سبحانہ تعالی شریعت کے معاملے میں بہت اہم بیان کیا ہے۔ آپ دیکھیں کہ انسان یاد دو طریقے سے رکھتا ہے، ایک تو حفظ علی الصدر، انسان اس کو یاد کر لیتا ہے، سینے میں محفوظ کر لیتا ہے، اور ایک حفظ بالکتابہ، آدمی لکھ کر اسے اپنے پاس محفوظ کر لیتا ہے اور جب چاہے اس کو حاضر کر دیتا ہے۔ اور علماء نے بیان کیا ہے کہ حفظ بالکتابہ یہ زیادہ معتمد ہے، آدمی جو کچھ یاد کرتا ہے اپنے سینے میں محفوظ کرتا ہے، جب چاہے اس کا استعمال اپنی زبان سے کر سکتا ہے، یہ انسان کے لیے خاص ہے۔ جب تک انسان کا وجود ہے تب تک یہ کام کرتا ہے، بسا اوقات آدمی بھول جاتا ہے۔ اور حفظ بالکتابہ یہ ہمیشہ کام آنے والی چیز ہے۔ آپ دیکھیں علماء دنیا سے چلے گئے، سینکڑوں سال ہو گئے، لیکن ان کی لکھی ہوئی کتابیں آج بھی جس کی تس موجود ہیں اور آنے والے ایام میں بھی موجود رہیں گی۔ یہ کتابوں کا اور لکھی ہوئی چیزوں کا عالم یہ ہے۔ اسی لیے شریعت میں حفظ بالکتابہ یعنی لکھ کر کسی چیز کو محفوظ کر دینا یہ زیادہ معتمد ہے، اور شریعت نے اسی پر بھروسہ کیا ہے۔ آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتا ہے کلا ان الانسان لیطغى، ہرگز نہیں، یقیناً انسان حد سے آگے بڑھنے والا ہے، وہ اپنے آپ کو بے پرواہ سمجھتا ہے۔ فرمایا گیا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ جو لفظ کلا کا استعمال کیا ہے اس کے کئی معنی ہیں۔ ایک تو معنی یہ ہے کہ یہاں پہ کلا سے مراد حق کے معنی میں ہے، جیسے کہ ان اللہ یثبت هذا اثباتا لا مریت فیہ، کہ اللہ سبحانہ تعالی مکمل طور پر اس بات کو ثابت کرنا چاہتا ہے جس میں کوئی شک نہیں ہے، ڈاؤٹ کی گنجائش نہیں ہے، ایک ہی انسان حد سے آگے بڑھنے والا ہے اور وہ اپنے آپ کو بے پرواہ سمجھتا ہے۔ ان الانسان لیس ہونا شخصا معینہ، یہاں پر کوئی معین اور خاص آدمی مراد نہیں ہے، یہاں پہ مراد جنس کا ہے، ہر انسان، کل بنی آدم اذا رآ نفسہ استغنا فإنہ یطغى، ہر وہ انسان بنو آدم میں سے جب وہ اپنے آپ کو تمام چیزوں سے بے پرواہ سمجھ لے تو وہ ناشکرا ہے، وہ حد سے تجاوز کرنے والا ہے اور وہ پرواہ بھی نہیں کرتا ہے۔ اذا رآ انہ استغنى عن اللہ عز وجل، استغنى عن رحمت اللہ تغى ولم یبال، اور جب آدمی اپنے آپ کو اللہ کی رحمت سے بے نیاز سمجھ لے تو وہ سرکشی پہ اتر آتا ہے، پھر پرواہ نہیں کرتا۔ جب انسان اپنے آپ کو اللہ سے بے نیاز سمجھ لے، مشکلوں کو دور کرنے میں، مطلوبات کو یا مطالبات کو پانے میں
تو وہ آدمی اللہ کی طرف التفات توجہ نہیں کرتا ہے اور نہ ہی اس کی پرواہ کرتا ہے۔ جب انسان مستغنا ہو جائے، بے نیاز ہو جائے صحت کے سلسلے میں، تو پھر وہ بیماری کو بھول جاتا ہے۔ اسی طریقے سے جب انسان بے نیاز ہو جائے کھانے سے، آسودگی سے، تو وہ بھوک کو بھول جاتا ہے۔ جب انسان بے نیاز ہو جاتا ہے کپڑے سے، تو ننگے پن کو بھول جاتا ہے۔ اسی طریقے سے انسان جب بے نیاز ہو جائے اپنی طبیعت سے، اور جب آدمی بے نیاز ہو جائے غنا سے، مالداری سے، تو اس کے یہاں سرکشی آتی ہے، تکبر آتا ہے۔ اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس سے ہمیشہ ایک مومن شخص کو دور رکھا ہے، کیونکہ ایک مومن انسان، ایک مسلمان، وہ اپنے آپ کو اللہ سے ایک لمحے تک کے لیے، یہاں تک کہ پلک جھپکتے وقت تک کے لیے بھی اپنے آپ کو اللہ سے بے نیاز نہیں کر پاتا۔ وہ ہمیشہ اپنے رب سے لگا ہوا اور اپنے رب کی طرف جڑا ہوا ہوتا ہے۔ وہ اپنے رب سے سوال کرتا ہے تمام ضروریات کا، اور اسی کی طرف وہ مڑتا ہے، اور اسی کی طرف وہ پناہ حاصل کرتا ہے ہر مصیبت میں، ہر مکروہ چیز کے وقت۔ اور وہ جانتا ہے کہ اللہ کی ذات ہی وہ ہے، اگر اسی نے کسی نفس کی طرف، کسی انسان کی طرف کسی بات کو کیا ہے، یا کوئی چیز کسی انسان کے حوالے کی ہے، مکلف بنایا ہے، تو وہ شخص اس بات کو بھی جانتا ہے کہ وہ اللہ اس آدمی کی کمزوری کو اور اس کی مجبوریوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ اچھی طرح جانتا ہے۔ کوئی ایسی بات یا کوئی ایسا کام، کوئی ایسا حکم، کوئی ایسی چیز انسان کے لیے ضروری قرار نہیں دیتا جو اس کے لیے بھاری ہو، کیونکہ اللہ فرماتا ہے لا یکلف اللہ نفسا، اللہ سبحانہ تعالی کسی نفس کو اس کی طاقت سے زیادہ چیز کے لیے مکلف نہیں بناتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی وہی چیز کا مکلف بناتا ہے جو وہ انسان کر سکتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالی نے اسی لیے فرمایا وحملها الانسان انه كان ظلوما جهولا۔ مزید تفصیلات انشاءاللہ اگلے درس میں۔ اللہ سبحانہ تعالی سے دعا ہے کہ مولا ہم تمام مسلمانوں کو قرآن پڑھنے سمجھنے کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کو قرآن کے معانی اور مفاہیم پر تدبر و تفکر کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کو قرآن سے اپنا رشتہ مضبوط کرنے کی توفیق عطا فرما۔ الہ العالمین جو کچھ ہم سنیں، جو کچھ ہم سیکھیں جانیں، اس پر عمل کی توفیق عطا فرما۔ آمین۔ السلام علیکم۔